إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد، وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. قابل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے، جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی یہودہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یقیناً انسانی زندگی آزمائشوں سے دو چار زندگی ہوا کرتی ہے. اور ایک مسلمان چاہے وہ نعمتوں میں ہو یا آزمائشوں میں، اگر شکر اور صبر کا دامن وہ تھامے رہے، نعمتوں پر شکر گزاری کرے، آزمائشوں پر صبر سے گزر جائے، تو یہی شکر اور صبر اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث بن جاتے ہیں. اب چونکہ انسانی زندگی اس کا آزمائشوں سے دوچار ہونا ایک لازمی حصہ ہے، جس سے کسی کو راہ نجات نہیں ہے، جس سے کوئی محفوظ نہیں رہا، حتیٰ کہ انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام یہ بھی مختلف آزمائشوں سے دوچار رہے ہیں. بلکہ بعض احادیث کے مطابق یہ آزمائشیں جو مختلف شکل کی ہو سکتی ہیں، جس کا جتنا مضبوط ایمان ہو آزمائشیں اس پر اتنی زیادہ اترتی ہیں، اور یہ اس لیے بھی
تاکہ اس کے گناہوں کی مغفرت ہو، درجات کی بلندی ہو، اور اللہ تعالیٰ اپنی رضا مندیاں اس پہ نازل کرے. آزمائشیں اس لیے بھی نازل ہوا کرتی ہیں، لیکن انسان کی طبیعت نعمتوں کو پسند کرتی ہے، آزمائشوں سے دور بھاگتی ہے. اور اسی بات کا بھی حکم شریعت نے ہمیں دیا کہ ہم آزمائشوں کی نہ تمنائیں کریں نہ دعائیں کریں، بلکہ ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے عافیت طلب کریں، سلامتی مانگتے رہیں. کیونکہ کسی کو عافیت مل جائے، سلامتی مل جائے، اللہ کی بہت بڑی نعمتوں سے ملی، بہت بڑا اکرام اور انعام اللہ کی طرف سے اس پر ہوا، تو ہمیشہ بندے کو اللہ سے کچھ مانگنا ہے تو عافیت طلب کرنی چاہیے، سلامتیاں مانگنی چاہیے. اور چونکہ آزمائش زندگی کا ایک حصہ ہے، تو شریعت مطہرہ نے ہمیں مختلف ایسے اعمال بتائے ہیں عبادتوں کی شکل میں، اخلاقیات و معاملات کی شکل میں، کہ بندہ اگر اس کو اپنا لے، ان اعمال کو کرنے لگے، تو اللہ تعالیٰ اس کو آزمائشوں سے محفوظ کر لیتے ہیں، مصیبتوں سے اسے بچا لیتے ہیں. اسے مختلف اعمال ہیں جس کا کہ ذکر شریعت مطہرہ میں عام طور پہ ہمیں ملتا ہے. معزز حاضرین، مختلف اسباب ہیں کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو آزمائشوں سے بچا سکتا ہے، جن میں سے اللہ تعالیٰ پر مضبوط ایمان، اللہ تعالیٰ پر بھرپور توکل، اللہ تعالیٰ کا دل میں تقویٰ اور خشیت، کثرت سے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے درود بھیجنا، خیر کے نیکیوں کے کام کثرت سے کرنا، توبہ استغفار کثرت سے کرنا، غرض یہ کہ کئی ایسے کام ہیں، کئی ایسی عبادتیں ہیں کہ بندہ اگر ان کو کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ اس کی آزمائشوں سے حفاظت کر لیتے ہیں. معزز حاضرین، دین اسلام کی حقانیت اور جامعیت کو آپ دیکھیں کہ ہمارا اپنا دین کتنا جامع ہے، کہ آزمائشوں کے اترنے سے پہلے آزمائشوں سے بچنے کے مختلف اعمال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتائے، اور آزمائشوں کے اتر جانے کے بعد بھی مختلف ایسی دعائیں ہیں، مختلف وہ اعمال ہیں کہ جس کو کر کے بندہ اپنے آپ کو آزمائشوں سے نجات دلا سکتا ہے، آزمائشوں سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، اس کے نقصان سے اپنی حفاظت کر سکتا ہے. اتنی جامع تعلیمات شریعت اسلامیہ میں ہیں کہ آزمائشوں سے پہلے حفاظت کے جتن آپ کر لیں، آزمائشیں اگر مقدر میں لکھی ہوں، مصیبتیں اللہ نہ کرے مقدر میں لکھی ہوں، تو اس کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے اعمال رکھے کہ جس سے انسان اپنے آپ کو آزمائشوں سے بچا سکتا ہے. اور اگر آزمائش انسان کی زندگی پر سے گزر جائے، تو سب سے پہلے جو میں نے آپ کے سامنے جو بات کہی کہ اگر وہ صبر کا دامن تھامے رکھے، تو یہ آزمائشیں اسے نکھارنے کے لیے، سدھارنے کے لیے، گناہوں کے کفارے کے لیے، درجات کی بلندی کے لیے، اللہ کی رضامندی کو اس کے قریب کرنے کے لیے ہوا کرتی ہیں. تو معزز حاضرین، میں کچھ ان اعمال کا آپ کے سامنے تذکرہ کروں گا کہ جس سے آزمائشیں جو اللہ نے کسی کے حق میں لکھی ہیں، تو اللہ تعالیٰ اسے ہٹا لیتے ہیں، اس کی حفاظت کر لیتے ہیں. اس کا میں تذکرہ کروں کچھ اعمال کا جو شریعت سے ثابت ہیں. معزز حاضرین، آزمائشیں مقدر سے ہوتی ہیں،
جو بھی انسان کی زندگی میں اللہ نے اس کی تقدیر میں لکھا ہے تبھی جا کر کے وہ آزمائشیں یا نعمتیں اسے ملتی ہیں. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا يرد القضاء الا الدعاء, کہ جو چیزیں تمہاری تقدیر میں لکھی جا چکی ہوتی ہیں, جو مقدر ہو چکی ہوتی ہیں, ان کو اگر کوئی چیز دور کر سکتی ہے تو تمہاری دعائیں ہیں. بندہ کثرت سے دعائیں کرے, اللہ کے سامنے روئے گڑگڑائے, اللہ کے سامنے اپنی عاجزی کا اظہار کرے, اللہ تعالیٰ سے اس کی رحمتوں کا سوال کرے, تو اللہ تعالیٰ تقدیروں کو بدل دیتے ہیں. لا يرد القضاء الا الدعاء, دعائیں تقدیر کو بدل دیا کرتی ہیں. تو معزز حاضرین, سب سے کامیاب سبق کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو آزمائشوں سے بچا سکتا ہے, آزمائشوں سے اپنے آپ کی حفاظت کر سکتا ہے, وہ یہ ہے کہ وہ کثرت سے اللہ سے دعائیں مانگتا رہے, اللہ سے تضرع کرتا رہے, اللہ کے سامنے گڑگڑاتا رہے, تو اللہ تعالیٰ اس کی آزمائشوں سے حفاظت کرتے ہیں. معزز حاضرین, حسن بصری رحمہ اللہ کہا کرتے تھے مفتاح السماء الدعاء, مفتاح السماء الدعاء, آسمان کی کنجی دعا میں ہے. دعائیں آسمانوں پر اللہ تعالیٰ کے ہاں جا کر کے رنگ لاتی ہیں, اللہ بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے. تو دعائیں بکثرت انسان کو کرنی چاہیے. معزز حاضرین, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا, جب انہیں مصیبتیں آ گئی تھیں, اللہ نے پچھلی قوموں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ جب ان پر مصیبتیں آ گئیں, آزمائشیں آ گئیں, تو ان لوگوں نے اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کیوں نہیں مانگی؟ اگر یہ دعائیں مانگتے, اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے, آئی ہوئی بلائیں اللہ تعالیٰ ٹال دیتا, آئی ہوئی مصیبتیں اللہ تعالیٰ ٹال دیتا. معزز حاضرین, یہ بات سچی ہے کہ جو بندہ سچے دل سے اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز مانگ لے, کسی مصیبت سے پناہ مانگ لے, کسی بیماری سے پناہ مانگ لے, تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کو اس بیماری سے, اس کو اس مصیبت سے محفوظ کر لیتے ہیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وَإِنَّ الْمَلَأَ لَيَنزِلُ فَيَتَلَقَّاهُ الدُّعَاءُ فَيَعْتَلِجَانِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, کسی پر مقدر کوئی مصیبت نازل ہو جاتی ہے, آفت نازل ہو جاتی ہے, بیماری نازل ہو جاتی ہے, اور بندے نے دعا کی ہوتی ہے, جو دعا آسمان کی طرف اٹھتی ہو, دعا جا کر کے اس سے بھڑ جاتی ہے. فَيَعْتَلِجَانِ, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ فَيَعْتَلِجَانِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, یہ دعا اور مصیبت آپس میں بھڑ جاتی ہے, قیامت تک اسی حالت میں رہتے ہیں. وہ دعا اس مصیبت کو اس بندے پر نازل ہونے نہیں دیتی. دعائیں کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے, عافیتیں طلب کرنی چاہیے, اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر کے آفتوں سے مصیبتوں سے نجات طلب کرنی چاہیے, حفاظت مانگنی چاہیے. یقیناً دعائیں یقیناً رنگ لاتی ہیں اور بندوں کی حفاظت اس سے ہو جاتی ہے. معزز حاضرین, اگلے ہونے والے زمانے کے جو واقعات ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ یاجوج ماجوج آئیں گے, دنیا میں فساد پھیلا دیں گے, قتل و غارت گری عام کر دیں گے, دنیا کو برباد کرتے رہیں گے, یہاں تک کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے مؤمنین جتنے ہوں, پورے کے پورے مؤمنین عیسیٰ محصور ہو کر کے رہ جائیں گے. تو ایسی حالت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں فیرغبون الی اللہ بالدعاء, اس وقت کے مومن اللہ کی طرف اپنی دعاؤں کے ذریعے رجوع کریں گے, اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں گے, اللہ سے دعائیں مانگیں گے. فیرسل اللہ علیہم نوعا من الدیدان یسمى النغف, تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرتے ہوئے, یاجوج ماجوج سے ان کی حفاظت کرتے ہوئے, ان پر اللہ تعالیٰ کچھ ایسے کیڑے بھیج دے گا جو نغف نام رکھتے ہیں, نغف نامی کیڑے ان کو بھیج دے گا. فیصبحون قتلا کموت نفس واحدہ, سب کے سب ایک آدمی کی موت مر جائیں گے, پورے یاجوج ماجوج ختم ہو جائیں گے.
پھر ان کے مر جانے کی وجہ سے ان کی میتوں سے بدبوئیں پھیلنے لگیں گی. ثم يرغبون الى الله برفع ذهنهم ولدنهم, اللہ کے دربار میں یہ دوبارہ بندے ہاتھ اٹھا کر کے دعائیں مانگیں گے کہ اللہ تعالیٰ ان گندگیوں کو ہم سے یہاں سے ہٹا لے, اس بدبو کو دور کر دے, اس گندگی کو دور کر دے, ان میتوں کو, ان سڑے ہوئے جسموں کو دور کر دے. فیرسل اللہ طیرا کاعناق البخت فتحملهم فتطرحهم حيث شاء الله, اللہ تعالیٰ پرندوں کو بھیجے گا, پرندے آئیں گے ان میتوں کو اٹھا کر کے اللہ نے جہاں چاہا وہاں پھینک دیں گے. یاجوج ماجوج جو دنیا کی بڑی مصیبت ہیں, آخرت سے پہلے آنے والی بلاؤں میں بڑی بلا ہیں, اس وقت کے مومنین دعاؤں کے ذریعے ان کے فتنے سے, ان کی آزمائشوں سے محفوظ رہیں گے. اس میں اس بات کی طرف اشارہ, اس بات کی تعلیم ہے کہ بڑی سے بڑی مصیبت ہو, اگر بندہ اللہ سے دعا کرنا نہ چھوڑے, کثرت سے دعا کرتا رہے, اللہ تعالیٰ اس کو ہر بلا سے, ہر مصیبت سے, ہر بیماری سے, ہر آفت سے محفوظ رکھ دیتا ہے. معزز حاضرین, میں کچھ دعاؤں کا تذکرہ آپ کے سامنے کروں کہ جن دعاؤں کے تعلق سے خصوصی طور پر آیا ہوا ہے کہ ان دعاؤں سے اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نجات دلاتے ہیں. امام ترمذی کی روایت ہے کہ ایک دعا جو قرآنی کلمات اللہ تعالی کی طرف سے ہیں کہ جب کوئی بندہ ان کلمات کے ذریعے اللہ سے دعا کرے تو اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرے گا. کہتے ہیں دعوت النون اذ دعا بها وهو في بطن الحوت لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لن يدعو بها رجل في شيء قط الا استجاب الله. کہتے ہیں کہ ذنون علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا ہے, یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ دعا ہے کہ جب وہ سمندر میں پھینک دیے گئے, مچھلی نے کھا لیا, مچھلی کے پیٹ سے انہوں نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی ندا لگائی, اللہ سے دعا مانگی تو اللہ نے انہیں نجات دے دی. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو کوئی بندہ جس کسی مصیبت میں اس دعا کا سہارا لے, استجاب اللہ له, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کریں گے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, بڑے بہترین کلمات ہیں, پاکیزہ کلمات ہیں, اللہ کی توحید اس میں ہے, اپنے ظلم کا اعتراف ہے, اپنے جرم کا, اپنی غلطیوں کا اعتراف ہے. یقین اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کریں گے, مصیبتوں سے نجات دلاتے ہیں. اور اسی طریقے سے وہ دعائیں جو انسان کو بیماریوں سے نجات دلاتی ہیں, محفوظ رکھتی ہیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث ہے جس کو ابو داؤد نے روایت کیا, کہتے ہیں کہ من قال بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات لم يضره شيء, کہ جو بندہ تین مرتبہ یہ دعا پڑھ لے بسم اللہ الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم, اس دعا کو اگر تین مرتبہ صبح پڑھ لے, تین مرتبہ شام پڑھ لے, اس دعا کی پابندی کر لے, لم یضرہ شیئن, اللہ کے نبی نے کہا کہ کوئی چیز اسے نقصان نہیں پہنچائے گی, لم یضرہ شیئن, چاہے مخلوق ہو, چاہے انسان ہو, چاہے دشمن ہو, چاہے دوست ہو, چاہے جانور ہو, چاہے کیڑے مکوڑے ہو, چاہے جنات ہو, ہر ایک سے حفاظت اللہ نے اس میں رکھی ہے, لم یضرہ شیئن. اور اسی طریقے سے ایک اور روایت میں الفاظ ہیں لم تصبه فجأة او فجأة بلاء حتى يصبح ومن قالها حين يصبح ثلاث مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي, جو صبح میں تین مرتبہ پڑھ لے اچانک آنے والی آفتوں سے شام تک محفوظ رہے گا. شام میں تین مرتبہ پڑھ لے اچانک آنے والی آفتوں مصیبتوں سے صبح تک محفوظ رہے گا, صبح شام کی پابندی کر لے, زندگی بھر اللہ کی حفاظت میں رہے گا. یہ دعائیں ہیں جو انسان کو مصیبت و آفتوں سے نجات دلاتی ہیں, محفوظ رکھتی ہیں. روایت میں آتا ہے کہ عبار بن عثمان جو یہ روایت اس روایت کے راوی ہیں, جب وہ حدیث بیان کر رہے تھے تو سننے والوں میں سے ایک آدمی بڑے غور سے ان کو دیکھ رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ دیکھو ایسے کیوں دیکھ رہے ہو, نہ عثمان نے جھوٹ کہا, نہ عبان نے جھوٹ کہا, نہ اللہ کے نبی سے کسی نے اس پر جھوٹی بات کہی ہے, بلکہ
یہ جو میرے ہاتھ میں فالج جو تم دیکھ رہے ہو میرے ہاتھ میں جو اثر فالج کا جو ہو چکا ہے یہ اس دن واقعہ ہوا تھا جس دن میں نے دعا نہیں پڑھی تھی جس دن میں نے دعا نہیں پڑھی جب میں بھول گیا جب میں نہیں پڑھا اس دن یہ میرے ساتھ واقعہ ہوا ہے اس پر یقین توکل ہونا چاہیے بندے کو کہ ایک مرتبہ اللہ سے دعا مانگ لے اللہ کے نبی نے کہا کہ لن یضرہ شیء یقین ہو کہ کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی اور اسی طریقے سے اگر کوئی بندہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق اگر اس کی پابندی کر لے صبح پڑھ لے یا شام پڑھ لے لم تضره حمۃ تلک اللیلہ اگر شام میں پڑھ لے تو رات بھر کوئی بھی زہریلی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی زہریلا کیڑا مکوڑا ہو کوئی بھی زہریلی چیز ہو مکمل حفاظت اللہ کی طرف سے ہوگی لم تضره حمۃ تلک اللیلہ اس رات کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی مکمل اطمینان کی دین وہ گزارے گا مکمل اطمینان کی رات وہ گزارے گا یہ بھی ایک دعا ہے دعاؤں کے ذریعے اللہ تعالیٰ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے اور اسی طریقے سے اور جو دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھائی بہت سی ہیں میں نے کچھ مثالیں آپ کے سامنے پیش کی خاص طور پر وقتیہ جو دعائیں ہیں بیت الخلاء میں جاتے ہوئے بیت الخلاء سے نکلنے کے بعد غفرانک کہہ لیں دعا پڑھ کے جائیں خبیث خبیثات کی نظروں سے محفوظ رہیں گے ان کے شر سے محفوظ رہیں گے ان کے فتنوں سے محفوظ رہیں گے گھر سے باہر نکلتے ہوئے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہہ لیں اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ گھر کے باہر ٹھہر کر انتظار کرتے ہوئے شیطان جو اس انتظار میں ہے کہ یہ نکلے تو اسے گمراہ کریں اسے بہکائیں اسے مصیبت پہنچائیں اس کو آزمائش میں ڈال دیں وہ کہیں گے یہ تو ہمارے ہاتھ سے نکل گیا یہ ہم سے محفوظ ہو گیا ہم اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے مختصر یہ کہ جتنی دعائیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائی ہیں یہ انسان کی حفاظت کے لیے ہیں انسان کی حفاظت کے لیے ہیں ہر قسم کی آزمائش سے اللہ تعالیٰ نے اسی میں حفاظت رکھی ہے اگر وہ پابندی کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لے گا اگر اللہ کی تقدیر سے اللہ کے فیصلے سے کسی بیماری کا کسی آفت کا شکار اگر ہو جائے پابندی کے باوجود کوئی آفت اس پہ آ جائے یہ اللہ کی تقدیر سے ہے اللہ نے اس کے باوجود بھی کچھ دعائیں سکھائی ہیں اور اس کے باوجود بھی اگر اس کے ساتھ بیماری باقی رہے تو یہ اللہ کا فیصلہ ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلندی کرنا چاہتا ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کی معافی کرنا چاہتا ہوگا تو معزز حاضرین دعائیں بہترین ہتھیار ہیں کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو ہر قسم کی مصیبتوں آفتوں سے بچا سکتا ہے معزز حاضرین دعاؤں کو کثرت سے پڑھتے رہیں ایک تو وہ وقتیہ دعائیں ہیں نماز کے بعد کی دعائیں صبح کی دعائیں شام کی دعائیں یا پھر وقتیہ دعائیں جو کسی کام کے ساتھ لگی ہیں جیسے بیت الخلاء جاتے آتے ہوئے دعائیں گھر سے باہر جاتے آتے ہوئے دعائیں یا کسی مبتلا بیمار شخص کو دیکھ کر کے دعا الحمدللہ الذی عافانی من ابتلا کبھی وفضلنی علی کثیر من خلق تفضیلا یہ دعا کو اگر بندہ پڑھ لے تو جس قسم کے بیمار کو دیکھ کے دعا پڑھ رہا ہے اللہ تعالیٰ اس قسم کی بیماری سے اس کو زندگی بھر محفوظ رکھ لیتے ہیں تو معزز حاضرین میں نے کچھ دعاؤں کی مثالیں آپ کے سامنے پیش کی ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم دعاؤں کو سمجھنے کی کوشش کریں عام جو دعائیں ہیں وہ تو دعائیں ہمیں مانگنی ہیں اللہ سے ہمیں محافظت طلب کرنی ہے اللہ سے ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے پناہ مانگنی ضرور ہے اور وہیں پر وقت یا دعاؤں کی پابندی کر لیں دعا بہت بڑا ہتھیار ہے دعا بہت بڑا ہتھیار ہے جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کی مکمل حفاظت کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں ہر قسم کی مصیبتوں بلاؤں سے محفوظ رکھے آمین اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد معزز حاضرین جن اعمال کے ذریعے
بلاؤں سے آفتوں سے حفاظت ہو سکتی ہے. ان میں سے ایک عمل خیر کے کام کرنا اور خیر کے کاموں میں صدقہ و خیرات کرنا، اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، ایک بڑا عظیم عمل ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں کی حفاظت کر لیتا ہے. اللہ تعالیٰ کا قاعدہ ہے هل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان ہی ہوتا ہے. آپ اللہ کے راستے میں کسی پر احسان کا کام کریں، بھلائی کا کام کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ احسان کا کام کرے گا، بھلا کام کرے گا. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، احسان کرنے والوں کی، احسان کرنے والوں کے بہت قریب رحمتیں ہوا کرتی ہیں. اللہ کی رحمتیں احسان کرنے والوں سے بہت قریب ہوا کرتی ہیں. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. تو معزز حاضرین، صدقہ و خیرات کو اپنی زندگی کا ایک روٹین بنائیں، اپنی زندگی کا ایک اپنی زندگی کی عادت بنائیں، صدقہ خیرات کرتے رہیں. صدقے سے اللہ تعالیٰ مصیبتوں سے نجات دلا دیتا ہے، بلکہ آئی ہوئی مصیبتیں بھی اللہ تعالیٰ صدقہ خیرات سے ٹال دیتا ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں الصدقۃ تطفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار، جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے، بالکل ویسے صدقہ و خیرات گناہوں کو دھو دیتے ہیں، گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں. اور اسی طریقے سے صدقہ و خیرات کے تعلق سے مختلف روایتوں میں آتا ہے، کہتے ہیں کہ صنع المعروف تقی مصارع السوء والآفات والہلکات، کہ دیکھیں خیر کے کام کرنا، بھلے کام کرنا، یہ مختلف آزمائشوں سے جہاں پر انسان جا کر کے پھنس جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے، آفتوں کا شکار ہو جاتا ہے، بھلے کام اس کو اس سے محفوظ کر لیتے ہیں، بھلے کام اس کو محفوظ کر لیتے ہیں. وَأَهْلُ الْمَعْرُوفِ فِي الدُّنْيَا هُمْ أَهْلُ الْمَعْرُوفِ فِي الْآخِرَةِ، دنیا میں خیر کا کام کرنے والے، معروف کا کام کرنے والے، آخرت میں وہی خیر کا کام کرنے والے ہوں گے، وہی آخرت میں معروف والے ہوں گے. ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں وَمِنْ أَعْظَمِ عِلَاجَاتِ الْمَرَضِ، بیماریوں کے بڑے بڑے علاجوں میں سے ایک علاج یہ بھی ہے فعل الخیر والاحسان والذکر والدعاء، کہ انسان خیر کے کام کرے، احسان کرتا رہے، حسن سلوک لوگوں سے کرے، احسان کا سلوک اختیار کرے، ذکر کرے، دعا کرے. والتضرع والابتهال الى الله تعالى ولهذه الامور تاثير في دفع العلل وحصول الشفاء، ولكن بحسب استعداد النفس وقبولها وعقيدتها في ذلك ونفعه. کہتے ہیں کہ جو چیزیں میں نے ذکر کی، ذکر ہو، خیر کا کام ہو، احسان ہو، دعائیں ہو، گڑگڑانا ہو، اللہ کے سامنے رونا ہو، یہ تمام کی تمام چیزیں بیماریوں سے نجات میں بہت مضبوط تاثیر رکھتی ہیں، مصیبتوں سے نجات میں بڑی تاثیر اس کے اندر ہوتی ہے. لیکن جس کا نفس جتنا اس کے لیے تیار ہو، جس کو جتنا اس پر ایمان و یقین ہو، جو جتنے یقین سے ان کاموں کو کرے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی اسے زیادہ فائدہ پہنچاتے ہیں، اتنا ہی اسے فائدہ ہوتا ہے. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا داووا مرضاکم بالصدقہ، کہ تم اپنے بیماریوں کا، اپنے بیماروں کی بیماریوں کا علاج صدقہ و خیرات سے بھی کرو. علاج تو ہوگا، دوائیں تو ہوں گی، وہی پر اللہ کے لیے کا یہ بھی فرمان ہے داووا مرضاکم بالصدقہ، کہ تم صدقہ و خیرات سے اپنے بیماروں کا، اپنی بیماروں کی بیماریوں کا علاج تلاش کرو، وہ بھی ایک دوا ہے، وہ بھی ایک علاج ہے. تو معزز حاضرین، صدقہ و خیرات یاد رکھیں، بڑی تاثیر اپنے اندر رکھتے ہیں. ابن قیم رحمۃ اللہ کہتے ہیں للصدقہ تأثیر عجیب فی دفع انواع البلاء ولو كانت من فاجر او ظالم بل من کافر فإن اللہ تعالی يدفع بها عنه انواع من البلاء وهذا امر معلوم عند الناس خاصتهم وعامتهم واهل الارض كلهم مقرون به لانهم قد جربوه. کہتے ہیں کہ صدقہ و خیرات کی بڑی عجیب تاثیر اللہ نے رکھی ہے. کوئی انسان اپنا ہاتھ کھلا رکھے، لوگوں میں بانٹتا رہے، صدقہ و خیرات کرتا رہے، اس کی بڑی عجیب تاثیر اللہ نے رکھی ہے. خاص طور پر آنے والی جو مصیبتیں اور بلائیں ہوتی ہیں، ان بلاؤں کو بچانے میں صدقہ و خیرات کا بہت گہرا اثر ہے.
اگرچہ یہ صدقہ کرنے والا کوئی فاجر فاسق گنہگار شخص کیوں نہ ہو، اس سے بھی اللہ بلاؤں کو روک لیتا ہے. کوئی ظالم شخص کیوں نہ ہو، اگر صدقہ خیرات کرنے والا ہے اللہ اس کو بھی بلاؤں سے روک لیتا ہے. بلکہ ابن قیم کہتے ہیں بل من کافر، اگر کافر بھی ہو صدقہ خیرات کرتا ہو تو اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کو بلاؤں سے محفوظ کر لیتے ہیں. اور کہتے ہیں کہ یہ بات لوگوں میں معروف ہے کہ جو اپنا ہاتھ کھلا رکھے اللہ اس کی حفاظت کر لیتا ہے، جو لوگوں پہ خرچ کرتا رہے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کر لیتا ہے. اور انسانوں کو پتا ہے، لوگ جانتے ہیں، لوگوں کو تجربہ ہے اس بات کا کہ جو آدمی اپنا ہاتھ کھلا رکھ کے لوگوں میں خیرات کرتا رہے اللہ تعالیٰ اس کو بڑی آزمائشوں سے، بڑی مصیبتوں سے بچا لیتے ہیں. پھر کہتے ہیں وَفِي الصَّدَقَةِ فَوَائِدُ وَمَنَافِعُ لَا يُحْصِيهَا إِلَّا اللَّهُ فَمِنْهَا أَنَّهَا تَقِي مَصَارِعَ السُّوءِ وَتَدْفَعُ الْبَلَاءَ حتى انها لتدفع عن الظالم. کہتے ہیں کہ صدقہ خیرات اس کے بہت سے فائدے ہیں، اس کے بہت سے فائدے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ ہی گن سکتا ہے، کوئی گن نہیں سکتا کتنے اس کے فائدے ہیں. ان میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ مصیبتوں سے نجات اس میں اللہ نے رکھی ہے، مصیبتوں سے نجات اس میں اللہ نے رکھی ہے. تو معزز حاضرین، صدقہ خیرات ایک بہت بہترین باب ہے کہ جس کے ذریعے ہم اپنے آپ کو مصیبتوں سے بچا سکتے ہیں. ابن شقیق کہتے ہیں میں نے ابن مبارک رحمہ اللہ کو کہتے ہوئے سنا، ایک آدمی آیا ان سے پوچھنے لگا، کہنے لگا کہ دیکھو یہ میرے گھٹنے میں ایک زخم نکل آیا ہے، ایک زخم نکل آیا ہے، 7 سال ہو چکے ہیں، 7 سال سے گھٹنے میں زخم ہے، یہ ختم نہیں ہو رہا ہے. میں نے بہت سے علاج کیے، میں نے بہت سے ڈاکٹروں کو پوچھا، فلم ينتفع به، کوئی فائدہ نہیں ہوا اس کا. فقال اذهب فاحفر بئرا في مكان حاجة للماء، جاؤ جا کر کے جہاں لوگوں کو پانی کی ضرورت ہو جا کے وہاں پہ کنواں کھدوا دو، جہاں لوگ پانی کے محتاج ہوں جا کر کے وہاں پر ایک کنواں کھدوا دو. فَإِنِّي أَرْجُو أَن يَنْبُعَ هُنَاكَ عَيْنٌ وَيُمْسِكَ عَنْكَ الدَّمَ، مجھے امید ہے کہ وہاں سے ہو سکتا پانی کا کوئی جھرا نکل آئے اور وہ یہاں پہ آپ کا خون روک لے، زخم سدھر جائے. تو کہتے ہیں فَفَعَلَ الرَّجُلُ فَبَرِ، اس نے جا کے ویسے ہی کیا، اس کا زخم چنگا ہو گیا، گھٹنا بہتر ہو گیا. تو مسئلہ تجربے کے اعتبار سے بڑی مفید چیز ہے کہ بندہ جہاں تک ہو سکے بڑی بڑی آفتیں کیوں نہ ہو، مصیبتیں کیوں نہ ہو، اترنے کے بعد اترنے سے پہلے دونوں سے حفاظت کا ذریعہ یہ ہے کہ صدقہ و خیرات کو کر کرتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا. میں نے 2 چیزیں آپ کے سامنے پیش کی. خطبہ اولا میں نے آپ کے سامنے دعاؤں کا ذکر کیا کہ کثرت سے دعائیں کریں، دعائیں مصیبتوں سے نجات کا ذریعہ بنتی ہیں. کچھ مثالیں میں نے آپ کے سامنے دعاؤں کی پیش کی کہ کن کن دعاؤں سے اللہ تعالیٰ بندوں کی مصیبتوں سے حفاظت کر لیتا ہے. اور خود بحثانیہ میں نے ایک سبب کا ذکر کیا، صدقہ و خیرات کا. صدقہ و خیرات آئی ہوئی بلاؤں کو، مصیبتوں کو، یا آنے والی بلاؤں مصیبتوں کو دور کرتے ہیں. اور بہت سے اسباب ہیں کہ جس کے ذریعے انسان اپنے آپ کو مصیبتوں سے، آزمائشوں سے محفوظ رکھ سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہاں ہمیں اپنی طاقت پر شریعت کے مطابق اپنی زندگی بھر عمل پیرا رہنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ شریعت کی ہر قسم کی نافرمانی سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ اس دنیاوی زندگی میں ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جب تک ہمیں زندہ رکھے صحابہ کے طریقے پر چلنے والا، قرآن و سنت کو پابندی سے تھامے رہنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سوئے خاتمہ سے اللہ حفاظت فرمائے. آمین. اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، اذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.